बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आईन पाकिस्तान के प्रीएम्बल को। हमने डिस्कस किया था और पहले व्लॉग में जो पार्ट 1 है उसमें हमने डिस्कस किया था प्रीएम्बल का जो पहला हिस्सा था, और वो मैं थोड़ा सा आपको रिकॉल करवा दूं कि जो दिबाचा है, प्रीएम्बल है आईन पाकिस्तान का, बेसिकली ये क्रक्स होता है कि हमारा आइन इन बुनियादों पर या इन सतून पर खड़ा है, और उसमें ये चीज़ें होंगी जिसमें पहली चीज़ आईन पाकिस्तान ने कही कि हाकमियत आला का जो कंसेप्ट है वो अल्लाह पाक की ज़ात है, और जो अवाम पाकिस्तान है उनको ये एक सेक्रेट ट्रस्ट के तौर पर जो हुकूमत दी जाती है, जो इख्तियारात दिए जाते हैं, और ये जो चूज़न रिप्रेजेंटेटिव होते हैं रियासत के, हुकूमत के, वो अवाम के नुमाइंदे होते हैं। अवाम उनको मुंतखब करती है और वो अल्लाह की तरफ से दी गई अमानत को इस्तेमाल करते हैं। वो इख्तियार उनका अपना ज़ाती नहीं होता, वो अल्लाह की तरफ से दी गई एक अमानत होती है जिसको हमारा आइन सेक्रेट ट्रस्ट कहता है, और उसके बाद फिर एक पूरा तरीक़ाकार दिया गया। आज हम उससे आगे बात करेंगे, और उसमें जो अहम चीज़ है वो ये है कि जो आईन पाकिस्तान है वो ये कहता है कि वेयर इन शैल बी ग्रांटेड फंडामेंटल राइट्स इंक्लूडिंग इक्वलिटी ऑफ स्टेटस ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड बिफोर लॉ। अहम चीज़ ये है कि आईन पाकिस्तान हमें फ़ंडामेंटल राइट हमारे सामने लेकर आता है। फ़ंडामेंटल राइट कौन से होते हैं वो मैं अगले व्लॉग में आपको बताऊंगा कि आम राइट में और बुनियादी हकूक़ में क्या फ़र्क होता है। यहाँ पर आईन पाकिस्तान कह रहा है कि जो हर पाकिस्तानी के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी गारंटी दी जाएगी। इसके अलावा जो उनका इक्वलिटी ऑफ स्टेटस है, हर किसी को एक नज़र से देखा जाएगा और उनके स्टेटस की बुनियाद पर तकसीम नहीं होगी, बल्कि सबको एक नज़र से देखा जाएगा। ऑफ अपॉर्चुनिटी एंड बिफोर लॉ, कानून के मुताबिक एक तो उनको मौके भी यकसां दिए जाएंगे और कानून की नज़र में भी सबको बराबर समझा जाएगा। ये आईन पाकिस्तान का प्रीएम्बल, जो आईन पाकिस्तान लिखने वाले थे वो आईन पाकिस्तान का मकसद बता रहे हैं। मरकज़ी जो थीम है आईन पाकिस्तान का वो बता रहे हैं कि वो उनको अपॉर्चुनिटी के हिसाब से भी इक्वलिटी ऑफ स्टेटस होगा, और बिफोर लॉ भी वो उनका सोशल, इकनॉमिक एंड पॉलिटिकल जस्टिस ये डेवलप की जाएगी, और ये फ़राहम की जाएगी शहरियों को। सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जो जस्टिस है वो फ़राहम की जाएगी। अगर कोई सियासी जमात है तो एक सियासी जमात को जितने हकूक़ हासिल होंगे दूसरी सियासी जमात को भी वही हकूक़ हासिल होंगे, और ये चीज़ें हमें प्रीएम्बल बता रहा है कि ये आईन पाकिस्तान में ये सारी चीज़ें मौजूद होंगी। एंड फ्रीडम ऑफ थॉट, आपको नज़रियात की आज़ादी का हक़ देता है हमारा प्रीएम्बल आईन पाकिस्तान का, कि फ्रीडम ऑफ थॉट आपको दिया जाएगा। एक्सप्रेशन, आपको अगर आप समझते हैं कि ये बेहतर है तो आप बात कर सकें, और ये नहीं है कि आप थोड़ी सी भी बात करें तो आपके ऊपर तौहीन अदालत लग जाए। अगर आप किसी अदालत के फ़ैसले के ऊपर अपना पॉइंट ऑफ व्यू है वो दे दें और उसके ऊपर आपकी तौहीन हो जाए, आप किसी वज़ीर आज़म के बारे में बात कर दें, उसकी पॉलिसी के ख़िलाफ़ बात कर दें और एफ आई ए आपको उठा के ले जाए, तो हमारा आइन इस बात की इजाज़त नहीं देता। हमारा आइन कहता है कि फ्रीडम ऑफ थॉट होगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, बिलीफ, आपको अपना अकीदा रखने की इजाज़त होगी, आपको अपना मज़हब, आज़ादी से आप अपने मज़हब के मुताबिक जो अमल है वो कर सकेंगे। अक़लियतों के हकूक़ की भी बात हो रही है। फेथ, वर्शिप एंड एसोसिएशन, आपको अपना बिलीफ, आपका फेथ और वर्शिप, आपको आपके अकीदे के मुताबिक इबादत करने की इजाज़त होगी। और एसोसिएशन, आपको जमात बनाने की, आपको सियासी जमातें बनाने की इजाज़त होगी। आप किसी सियासी जमात का हिस्सा बन सकते हैं, आप कोई भी सियासी जमात या सियासी ग्रुप बना सकते हैं। ये हमें कौन दे रहा है? ये प्रीएम्बल, आईन पाकिस्तान का प्रीएम्बल इन चीज़ों की गारंटी दे रहा है, और सब कह रहा है कि सब्जेक्ट टू लॉ एंड पब्लिक मोरालिटी। ये सबसे अहम बात है कि अगर आप फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं, फ्रीडम ऑफ थॉट की बात करते हैं, या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात करते हैं, आप एसोसिएशन की बात करते हैं, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि वो लॉ के मुताबिक होगा, कानून के मुताबिक होगा और मोरालिटीज़ के मुताबिक होगा। अच्छा, ये वो चीज़ है जो हम पिछले दिनों चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में केस था, और उसमें ये कहा जा रहा था कि इमरान ख़ान के बारे में वो किताब का ज़िक्र हुआ, मुराद सईद का ज़िक्र हुआ, और इसके अलावा जो रेहाम खान की किताब थी। दूसरा, कंवल शोज़ब के बारे में जो MNA थी साबका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके बारे में ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे कि वो जाके प्राइम मिनिस्टर हाउस में सोती थी तभी उनको MNA की सीट मिली। अब ये इनके बारे में भी ऑनरेबल चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का ये पॉइंट ऑफ व्यू है कि ये आप, अगर आपको लगता है कि किसी ने आपके ख़िलाफ़ ये बात की है
تو ایف آئی اے اس کے اوپر ایکشن نہیں لے سکتا فریڈم آف اسپیچ اور فریڈم آف انفارمیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے، لیکن اس پر آپ حد کی عزت کا دعویٰ فائل کر سکتے ہیں۔ لا ہمارا آئین کچھ اور کہہ رہا ہے، پریمبل کہہ رہا ہے کہ موریلٹی کے خلاف بھی کچھ نہیں ہوگا۔ فریڈم آف تھاٹ آپ کے پاس ہے، فریڈم آف ایکسپریشن آپ کے پاس ہے، لیکن وہ سبجیکٹ ٹو لا اینڈ موریلٹی ہے۔ اگر آپ موریلٹی سے ہٹ جائیں گے تو وہ فریڈم آف سپیچ نہیں رہے گا، وہ اوفینس بن جائے گا۔ وہ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں رہے گا، وہ اوفینس بن جائے گا۔ یہ ہمارا جو پریمبل ہے آئین پاکستان کا وہ کہتا ہے۔ پھر کہا جا رہا ہے کہ ویئر ان ایڈوکیٹ پروویژن شیل بی میڈ ٹو سیف گارڈ دی لیجیٹیمیٹ انٹرسٹ آف مائنورٹیز اینڈ بیکورڈ اینڈ ڈپریسڈ کلاسز۔ کہا یہ جا رہا ہے ہمارے پریمبل میں کہ یہ ہماری ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسے کام کریں، ایسی پالیسیز بنائیں جس سے اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ ہو، بیکورڈ علاقوں کے لوگوں کے حقوق کا تحفظ ہو، جو اپریسڈ کمیونٹی ہے ہمارے سوسائٹی کی، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے طبقات ہیں جو جھگیوں میں رہتے ہیں یا کوئی اور اس طرح کے، وہ ان لوگوں کے حقوق کا تحفظ کرنا، ان کا خیال رکھنا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ آئین پاکستان اپنے پریمبل میں ریاست کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے مائنورٹیز کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے بیکورڈ جو سوسائٹیز ہیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے اور ان کے بھی حقوق کا خیال رکھنا ہے۔ ویئر ان دا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری شیل بی فلی سیکیورڈ۔ آئین پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے، عدلیہ کی آزادی ہے، اس کو مکمل طور پر سیکیور کیا جائے گا۔ اب عدلیہ کی آزادی کا جہاں تک سوال آتا ہے، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ عدلیہ کی آزادی، ہمارے ملک میں آپ اگر یہ کہیں کہ عدلیہ آزاد نہیں ہے تو یہ تو غلط ہوگا، اگر آپ یہ کہیں کہ عدلیہ ایکسٹرا آزاد ہے تو یہ درست ہوگا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ ہماری جو حکومتیں ہیں وہ عدالتوں پر اثر انداز ہوتی ہوں۔ ہم اگر ہائی کورٹس کے معاملات کو دیکھتے ہیں، ہم سپریم کورٹ کے معاملات کو دیکھتے ہیں، اور اگر ہم ماضی کی جو ابھی حکومت گزری ہے پاکستان تحریک انصاف کی، تو ہمیں کچھ ایسا نظر نہیں آتا کہ وقت کے بادشاہ کے خلاف یا شہنشاہ کے خلاف یا وقت کے وزیر اعظم یا صدر کے خلاف عدالت نے اس وجہ سے فیصلہ نہ دیا ہو کہ وہ وزیر اعظم یا صدر ہے۔ جہاں بھی عدالت کو مناسب لگا آئین اور قانون کے مطابق ان کے خلاف فیصلے بھی آئے اور چیزیں بھی آئی، لیکن ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کو ہماری عدالتیں ایکسٹرا آرڈینری ریلیف دیتی ہیں جو عام پاکستانیوں کو نہیں دیا جاتا۔ یہاں اگر آپ پریمبل پڑھ لیں تو یہاں کوئی بھی خاص اور عام نہیں ہے، سب کو قانون کی نظر میں ایک جیسا دکھایا گیا ہے، لیکن وہاں فریڈم آف جو جوڈیشری ہے اس کے اوپر، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر تب حرف آتا ہے جب ہماری عدالتیں پسند اور ناپسند کے مطابق کام کرتی ہیں۔ جیسے پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا کہ رات کو عدالتیں لگیں اور اس کی وجہ سے چیزیں پھر لوگوں کے مائنڈ میں، ایک غریب آدمی ہے، ہم سارا دن عدالتوں میں دھکے کھاتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ وہاں غریب کے لیے اگر اس کا چھوٹا سا ایک معاملہ ہے، معصوم بچیوں کے خرچے کا معاملہ ہے، اور ان کا خرچہ اگر عدالتوں نے فکس کیا ہوا ہے اور باپ ظالم بن کے بچیوں کا خرچہ نہیں دے رہا، تو وہ عدالتوں میں گئے اور عدالتیں 10 سال سے وہ کیسز کو لٹکا کے بیٹھی ہیں۔ اگر عدالت کی جا کے منت کی جائے کہ جناب خدا کا خوف کریں، یہ معصوم بچیاں ہیں، آگے عید آ رہی ہے، ان کا خرچہ نہیں دیا جا رہا، کوئی اس کو اولڈ کیس کے طور پر ٹریٹ کیا جائے، کوئی 2 دن کی ڈیٹ دیں، کوئی 4 دن کی دیں، 6 دن کی، عدالتیں مہینے 1.5 مہینے کی ڈیٹ کر دیتی ہیں۔ جتنا ان کے سامنے جا کے آپ اپنا جو منت ترلا کریں کہ اور ان کو آئین اور قانون سمجھانے کی بات کریں، کوئی اثر نہیں ہوتا، مرضی اپنی کرتی ہیں اور وہ وہی ڈیٹ دیتی ہیں جو ان کو سوٹیبل لگتی ہے، اور چھوٹے چھوٹے میٹرز میں 2 مہینوں کی ڈیٹیں پڑ جاتی ہیں۔ اور یہاں پر اگر آپ عدلیہ یہ دکھائے کہ فیصلہ اگر رات کے 12 بجے کوئی کام ہونا ہو اور وہ نہ ہو رات کے 12 بجے تک، اور عدالت رات کے 9 بجے آ کے عدالت کھول کے بیٹھ جائے کہ اگر 12 بجے توہین ہوئی تو ہم 12:05 پہ سماعت کریں گے، تو یہ جو چیزیں ہیں، ہمارا جو آئین ہے، آئین پاکستان، وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ آئین پاکستان کہتا ہے کہ غریب کا بھی وہی حق ہے، طاقتور کا بھی وہی حق ہے۔ آئین کا اگر آرٹیکل 8 ہے، آرٹیکل 9 ہے، 10 ہے، 11 ہے، 12 ہے، اس کو کوئی کسی پاکستانی شہری کا فنڈامنٹل رائٹ کو انفرنج کر رہا ہے، اس کے بھی وہی حق ہیں، اور آرٹیکل 95 کی کوئی خلاف ورزی کرتا ہے اس کے بھی وہی حق ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمیں آئین پاکستان بتاتا ہے۔ wherein the integrity of the territories of the Federation, its independence and all its rights including its sovereign rights on land, sea and air shall be safeguarded۔ پاکستان کی جو خود مختاری ہے اس کی حفاظت کی جائے گی، پاکستان کی زمینوں کی حفاظت کی جائے گی، پاکستان کی اسپیس کی، ایئر کی،
جو حفاظت کی جائے گی، پاکستان کے جو پانی ہے، سمندر ہے، اس کی حفاظت کی جائے گی۔ اس کے لیے آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو بحری جو فوج کا کنسیپٹ ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایئر فورس کا کنسیپٹ ہے، جب ہم بڑی فوج کا کنسیپٹ دیکھتے ہیں، یہ اس لیے بنائی گئی ہیں کہ آئین پاکستان نے کہا کہ آپ نے پاکستان کی ٹیریٹری کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے ایئر میں بھی، خلا میں بھی پاکستان کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے پانیوں میں بھی پاکستان کی حفاظت کرنی ہے، اور آپ نے خشکی میں بھی پاکستان کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ ہمارا آئین پاکستان کہتا ہے۔ ابھی پریمبل ہمارا کمپلیٹ نہیں ہوا، انشاءاللہ اگلا جو پارٹ ہوگا اس میں ہم پریمبل کو کمپلیٹ کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔